ड्रामा सीरियल बस तेरे साथ हूँ कि आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आखिरकार फ़हम कुरैशी अपनी जान से हाथ धो बैठेगा, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये होगा कि उसकी मौत के पीछे असल हकीकत क्या होगी। क्या गुस्से में आकर शहान ही फ़हम को गोली मार देगा या फिर मुरसलीन के हाथों ये हादसा पेश आएगा। आखिर ऐसा क्या होगा कि फ़हम की मौत टल ही नहीं सकेगी। क्या शहरीन इस सदमे को बर्दाश्त कर पाएगी। इस सारे मामले के पीछे असल किरदार कौन होगा। क्या एक बार फिर अनस को किसी और के जुर्म की सज़ा भुगतनी पड़ेगी। ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। दूसरी तरफ शायान को नई गाड़ी भी मिल चुकी है और मुरसलीन ने अपना पूरा कारोबार भी इसके हवाले कर दिया है। अब इसके कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ चुकी है। मुरसलीन इससे कहता है, शायान बेटा, आज के बाद ये सब कुछ तुम्हारा है। अब तुम ही इस जगह के नए सरबराह हो। अब तुम्हें ही सब कुछ संभालना पड़ेगा। मुरसलीन ने ये बात मुकम्मल एतमाद के साथ कही और शायान भी इस जिम्मेदारी को संभालने के लिए तैयार नजर आता है। लेकिन दूसरी तरफ फ़हम के साथ जो कुछ होने वाला है, इसके बाद क्या अनस एक बार फिर नए मसले में फंस जाएगा। इधर अनस बज़ाहिर खुद को मजबूत दिखाने की कोशिश कर रहा है, मगर अंदर से वो शदीद तकलीफ में है। इसे सबसे ज़्यादा दुख इस बात का है कि इससे इसका हक छीन लिया गया है। वो लाख कोशिश के बावजूद कोई मुनासिब नौकरी नहीं ढूंढ पा रहा, जबकि इसकी बीवी अंसा रात दिन मेहनत करके इसका खर्च उठा रही है। शायद बाकी लोग अनस के दिल का हाल नहीं समझ सके, लेकिन अंसा सब कुछ महसूस कर रही होती है। वो जानती है कि अनस को इसके काम करने से खुशी नहीं बल्कि तकलीफ हो रही है। ये बात इसे अंदर ही अंदर बहुत परेशान कर रही होती है। इसी परेशानी में वो अपनी फुप्पो को फ़ोन करती है और कहती है, फुप्पो, अनस मुझसे कुछ नहीं कहता, लेकिन मैं जानती हूँ कि वो मेरे काम करने की वजह से बहुत परेशान है। आप प्लीज़ इन्हें समझाएं कि लड़की का काम करना कोई गलत बात नहीं। अगर कुछ दिन मैं घर के लिए काम कर लूँ तो इसमें कोई बुराई तो नहीं है। ये सुनकर फुप्पो इसे तसल्ली देती है और कहती है, तुम फिक्र ना करो बेटा, मैं अभी अनस से बात करती हूँ और इसे अच्छी तरह समझाती हूँ। इधर अनस रोज़गार की तलाश में सड़कों पर घूम रहा होता है कि उसी दौरान इसके फ़ोन पर फुप्पो की कॉल आ जाती है। वो फ़ोन उठाता है तो फुप्पो इससे कहती है, अनस बेटा, तुम इतने परेशान क्यों रहते हो। अगर दिल में कोई बात है तो मुझसे ज़रूर करो। मुझे मालूम है कि मुरसलीन ने सिर्फ शायान को नई गाड़ी ही नहीं दी बल्कि अपना कारोबार भी इसके हवाले कर दिया है। एक तरफ शायान है जिसे बगैर ज़्यादा मेहनत के सब कुछ मिल गया, और दूसरी तरफ तुम हो जो मुसलसल कोशिश के बावजूद अभी तक अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सके। वो मज़ीद कहती है, और जहां तक अंसा के काम करने की बात है तो तुम्हें इसका साथ देना चाहिए। अगर तुम बार बार इसे ये एहसास दिलाओगे कि इसका काम करना तुम्हें पसंद नहीं तो इसे लगेगा कि तुम इसकी खुशी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। फुप्पो अनस को समझाते हुए कहती है, बेटा, बीवी सिर्फ खुशियों में नहीं बल्कि मुश्किल वक्त में भी अपने शोहर का साथ देती है। तुम बहुत खुशकिस्मत इंसान हो जो तुम्हें अंसा जैसी समझदार और मुखलिस और मोहब्बत करने वाली बीवी मिली है। ऐसी लड़कियां किसी की किस्मत में नहीं होती। फुप्पो की बातें सुनकर अनस आहिस्ता से जवाब देता है, फुप्पो, मुझे अंसा के काम करने पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन दिल में एक अजीब सी तकलीफ़ ज़रूर होती है। एक शोहर होने के नाते मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं अपनी बीवी की हर ज़रूरत पूरी करूं। आज हालात ऐसे हो गए हैं कि वो खुद मेहनत कर रही है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा। यही बात मुझे अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा परेशान करती है। वो मज़ीद कहता है, मुझे मालूम है कि अंसा बहुत अच्छी है और हर कदम पर मेरा साथ दे रही है, लेकिन फिर भी दिल ये बात आसानी से कबूल नहीं करता कि वो काम करे जो असल में मुझे करना चाहिए था। ये सुनकर फुप्पो बड़े प्यार से इसे समझाती है, अनस बेटा, अंसा भी इतनी ही खुशकिस्मत है जितने तुम हो।
تم نے اپنی پوری کوشش کی لیکن ابھی تک تمہیں کوئی مناسب کام نہیں ملا، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے۔ وہ آگے کہتی ہے، ذرا یہ بھی سوچو، کیا ہر شوہر اپنی جائیداد کا آدھا حصہ اپنی بیوی کے نام کر دیتا ہے؟ تم نے اپنی محنت سے جو کچھ حاصل کیا تھا وہ بھی انسا کے نام کر دیا، یا ہر کوئی ایسا نہیں کرتا؟ اس لیے اگر تم سمجھتے ہو کہ صرف تم ہی اس کے لیے اچھے ہو تو ایسا نہیں ہے، وہ بھی تمہارے لیے اتنی ہی قیمتی ہے۔ پھپھو انس کو مزید نصیحت کرتے ہوئے کہتی ہے، تم اپنی ذمہ داری پوری کرتے رہو اور انسا کو بھی اپنا ساتھ دینے دو۔ اگر وہ تمہاری مدد کرنا چاہتی ہے تو اسے مت روکو۔ مشکل وقت میں ایک دوسرے کا سہارا بننا ہی اصل رشتہ ہوتا ہے۔ پھپھو کی یہ ساری باتیں سننے کے بعد انس کافی حد تک مطمئن ہو جاتا ہے۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ شاید ضرورت سے زیادہ سوچ رہا ہے۔ جب وہ گھر واپس پہنچتا ہے تو انسا کے پاس جا کر نرمی سے کہتا ہے، اب جب تم نے میرا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے تو میں بھی پہلے سے زیادہ محنت کروں گا۔ میں جلد ہی کوئی اچھا کام ڈھونڈ لوں گا، پھر ہم دونوں مل کر اپنی زندگی کو بہتر بنائیں گے اور ہر مشکل کا مقابلہ کریں گے۔ انس کی یہ بات سن کر انسا حیران رہ جاتی ہے۔ وہ فوراً سمجھ جاتی ہے کہ پھپھو نے انس سے ضرور بات کی ہے اور اسے ہر بات محبت سے سمجھا دی ہوگی۔ لیکن اب سوال یہ ہے، کیا واقعی انس کی زندگی میں خوشیاں آنے والی ہیں؟ کیونکہ دوسری طرف حالات ایک نئے رخ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اگر واقعی فہم قریشی کی موت ہو جاتی ہے تو کیا ایک بار پھر انس کو کسی اور کے جرم کی سزا بھگتنی پڑے گی؟ ایسا لگتا ہے کہ اس کی خوشیاں ابھی بھی آزمائشوں سے دور نہیں ہوئی۔ ادھر شاہرین اب بھی حقیقت کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اتنی بے عزتی اور تکلیف برداشت کرنے کے باوجود بھی وہ یہی سمجھ نہیں پا رہی کہ فہم قریشی اس کے لیے صحیح انسان نہیں ہے۔ فہم نہ صرف بہت غرور والا ہے بلکہ اس کے دل میں کسی کے لیے سچی محبت بھی نظر نہیں آتی۔ ایسے انسان کے ساتھ نہ صرف شاہرین بلکہ شاید کوئی بھی لڑکی سکون کی زندگی نہیں گزار سکے گی۔ اس کے باوجود شاہرین اپنے والدین کو ہی قصوروار ٹھہراتے ہوئے کہتی ہے، میں ضرور ابو سے بات کروں گی، فہم مجھ سے صرف ان کی وجہ سے ناراض ہے۔ اگر ابو پہلے ہی اس سے بات کر لیتے تو شاید آج معاملہ اتنا خراب نہ ہوتا۔ فہم تو مجھ سے بات بھی نہیں کر رہا اور آپ دونوں جانتے ہیں کہ اسے غصہ کتنی جلدی آ جاتا ہے، اس لیے پہلے اسے اور اس کی والدہ کو بلانا چاہیے تھا۔ اسی دوران دوسری طرف شاہرین اتنی بے عزتی اور تکلیف سہنے کے باوجود بھی یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ فہم قریشی اس کے لیے صحیح انسان نہیں ہے۔ وہ اب بھی یہی سمجھ رہی ہوتی ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ فہم تو محبت کی قدر کرتا ہی نہیں اور نہ ہی کسی رشتے کو نبھاتا ہے۔ اس کا غرور اس قدر بڑھ چکا ہے کہ وہ نہ صرف شاہرین بلکہ کسی بھی لڑکی کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتا۔ مگر شاہرین پھر بھی سارا قصور اپنے والدین پر ڈال دیتی ہے۔ وہ اپنے والد سے کہتی ہے، اگر آپ ایسا نہ کرتے تو فہم مجھ سے ہی شادی کر لیتا، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ جہاں یہ سن کر مرسلین کو بہت ہی زیادہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ اپنی بیٹی کو یہی کہتا ہے، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ تم بھی اسی طرح پاگل ہو چکی ہو، کیونکہ وہ تم سے پیار نہیں کرتا، وہ تم کو دھوکہ دے رہا ہے اور شادی کے بعد دیکھنا وہ تمہارا کیا حال کرے گا اور تم کو واپس اسی گھر میں آنا ہے۔ اور میں یہی چاہتا ہوں کہ تم پہلے ہی سمجھ جاؤ کہ وہ اچھا انسان نہیں ہے۔ اگر تمہاری اس سے شادی ہو گئی اور اس نے تمہیں دھوکہ دے دیا تو میں بھی تم کو اپنے گھر میں داخل نہیں ہونے دوں گا۔ یہ باتیں سن کر شاہرین بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ وہ ایسا انسان نہیں ہے، وہ مجھ سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ جہاں یہ باتیں سن کر مرسلین کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ یہ ٹھان لیتا ہے کہ اگر میں فہم قریشی کی جان لے لوں تو باقی ہی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور میری بیٹی بھی اس جنگل سے بچ جائے گی۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا مرسلین اب فہم کو مار دے گا؟ کیا انس کو اس کی سزا ملنے والی ہے؟ کیا شاہرین یہ برداشت کر پائے گی کہ اب فہم کی جان چلی گئی ہے؟ تو آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کریں۔